माँ के दूध के बगैर एक बच्चे का बचना मुश्किल है। डॉक्टर की बात पर अल्तमश खानजादा सर झुकाकर रह गया। इसका बेटा सिर्फ एक माँ का था जब इसकी बीवी मर गई। अम्मा सकीना, किसी लड़की का बंदोबस्त करो जो मेरे बेटे को दूध पिला सके। मैं तुम्हें हज कराऊंगा। शाम अम्मा सकीना 22 साला अनाया के साथ इसके मेंशन पर पहुंची। बेटा, ये बेवा है। इसका बच्चा 2 साल का, लेकिन दूध बहुत है इसका। बस इसकी शर्त है कि ये निकाह के बगैर तुम्हारे साथ नहीं रहेगी। आखिरी बात पर अल्तमश अपने लब भींच गया। ठीक है, मैं मौलवी को बुलाता हूँ। वो इसके निकाह में आ गई। पहले मेरा बेटा दूध पिएगा, वो अपना बच्चा इसके सीने से लगाएगा। मिस्टर अल्तमश, अब आपने मेरा दूध खरीदा नहीं है। वो इसके शहरी लहजे पर हैरान। भाभी, आपसे एक बात करनी थी, अगर इजाजत दें तो अंदर आ जाऊं। अनाया ने दरवाजा खोलते सामने खड़े शख्स को पहचान लिया। वो घर का ही फर्द था, इसलिए इसे ही पूछने की जरूरत महसूस ना हुई कि कौन है। सामने इसका देवर सलीम खड़ा था। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ कमरे के अंदर आ गया। कमरे में हल्की सी जर्द रोशनी फैली हुई थी। एक तरफ छोटा सा पंखा मुसलसल चल रहा था। बिस्तर पर अनाया का चंद माह का बेटा गहरी नींद में सो रहा था। कमरे की खामोशी में से बच्चे की धीमी सांसों की आवाज सुनाई दे रही थी। अनाया की आंखें सुर्ख और सूजी हुई थीं। चेहरा साफ बता रहा था कि वो कुछ देर पहले तक रोती रही थी। हाँ सलीम, बोलो, क्या बात है? सलीम ने हिचकिचाते हुए कमरे पर एक नजर डाली, फिर धीमी आवाज में बोला, अगर बुरा न माने तो बैठ कर बात कर लो। हाँ, बैठ जाओ। वो बिस्तर के किनारे बैठ गया। चंद लम्हे खामोशी रही। अनाया इंतजार करती रही कि आखिर वो कहना क्या चाहता है। सलीम ने एक लंबी सांस ली। भाभी, मैं कई दिनों से देख रहा हूँ, आप हर वक्त उदास रहती हैं। आपके चेहरे पर कभी मुस्कुराहट नहीं होती। भाई के जाने के बाद आप बिल्कुल बदल गई हैं। मैं जानता हूँ आप पर बहुत कुछ गुजरी है। अनाया ने सर झुका लिया। जिंदगी में कुछ दुख ऐसे होते हैं जो इंसान के चेहरे से हंसी छीन लेते हैं। सलीम ने नरम लहजे में कहा, आप खुद को इतना अकेला क्यों समझती हैं? मैं हूं ना। आपको किसी चीज की फिक्र करने की जरूरत नहीं। अनाया ने इस जुमले पर ज्यादा तवज्जो ना दी। ऐसे लगा शायद वो सिर्फ हौसला देने की कोशिश कर रहा है, मगर चंद लम्हों बाद सलीम के लहजे में अजीब सी तब्दीली आने लगी। भाभी, सच बताऊं तो मैं काफी अरसे से आपके बारे में सोचता हूँ। भाई ने कभी आपकी कदर नहीं की। वो आप पर हाथ उठाता था, आपको रुलाता था। अच्छा हुआ वो इस दुनिया से चला गया। मैं अपने भाई जैसा नहीं हूं। मैं आपका ख्याल रख सकता हूँ, आपको वो इज्जत दे सकता हूँ जिसकी आप हकदार हैं। अनाया ने पहली बार चौंक कर इसकी तरफ देखा। औरत की फितरत समझने चंद ही लम्हों में इसकी नीयत को पढ़ लिया। इसके दिल में खौफ की एक लहर दौड़ गई। वो मजबूत लहजे में बोली, सलीम, फौरन कमरे से बाहर चले जाओ, रात बहुत हो चुकी है। सलीम अपनी जगह से हिला भी नहीं। मैं जाने के लिए नहीं आया, मैं तो आपको ये समझाने आया हूँ कि अब आप अकेली हैं। आपको किसी सहारे की जरूरत है। अनाया ने एक कदम पीछे हटते हुए कहा, मुझे किसी सहारे की जरूरत नहीं। तुम फौरन यहां से निकल जाओ। सलीम भी खड़ा हो गया। इसकी आंखों में अब वो एहतराम बाकी नहीं रहा जो चंद लम्हे पहले दिखाई दे रहा था। आखिर मुझ में क्या बुराई है? मैं आपको अपना सकता हूँ। भाई तो अब रहा नहीं। अनाया की आवाज गुस्से से कांपने लगी। बस एक लफ्ज भी आगे मत बोलना। लेकिन सलीम पर जैसे जुनून सवार हो चुका था। वो एक कदम और आगे बढ़ा और अनाया का हाथ पकड़ने की कोशिश की। रद्द-ए-अमल में अनाया ने बिना एक लम्हा जाया किए पूरी ताकत से इसके चेहरे पर थप्पड़ दे मारा। कमरे में थप्पड़ की आवाज गूंज उठी। चंद लम्हे दोनों एक दूसरे को देखते रहे। सलीम का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। बड़ी पाकीज़ा बनती हो, सब जानते तू मेरे भाई के साथ भाग कर आई थी। तुमने इसका दिमाग खराब किया, इसकी जिंदगी बर्बाद की। वो मर गया। किसी को क्या पता ये बच्चा भी इसका है या नहीं। अब मेरे सामने पाक दामनी का ड्रामा कर रही हो। हर लफ्ज अनाया के दिल पर खंजर की तरह लग रहा था, मगर इसने जवाब देने की बजाय सिर्फ दरवाजे की तरफ इशारा किया, निकल जाओ यहां से। मगर सलीम ने अपनी हद मजीद पार करने की कोशिश की। अनाया ने पूरी कुव्वत से खुद को इसकी गिरफ्त से आजाद किया। ऐसे लम्हे इसकी नजर अपने सोए हुए बच्चे पर पड़ी। वो लपक कर बिस्तर तक गई, बच्चे को अपनी बाहों में उठाया, दुपट्टा संभाला, दरवाजा खोला और पूरी ताकत से बाहर की तरफ भाग गई।
رات گہری ہو چکی تھی، گلیاں تقریباً سنسان تھیں، ہوا میں عجیب سی ویرانی تھی۔ انائے کے قدم لڑکھڑا رہے تھے، آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے۔ سینے سے لگے بچے نے بھی ہلکی ہلکی سسکیاں لینا شروع کر دی تھیں۔ وہ بنا سوچے سمجھے ایک گلی میں مڑ گئی۔ اچانک سامنے ایک موٹر سائیکل رکی۔ موٹر سائیکل پر بیٹھے شخص نے حیرت سے اسے دیکھا۔ بھابھی، آپ اس وقت یہاں؟ کیا ہوا؟ وہ اس کے مرحوم شوہر التمش کا پرانا دوست اسلم تھا۔ اس کی بیوی سے بھی انائے کی اچھی دوستی تھی۔ انائے کی ہمت جواب دے گئی، اسلم بھائی، خدا کے لیے مجھے بچا لیجئے، مجھے بچا لیجئے۔ اسلم فوراً موٹر سائیکل سے نیچے اترا۔ اس نے انائے کے چہرے کی وحشت دیکھی، کانپتے ہوئے ہاتھ دیکھے، سینے سے لپٹے خوف زدہ بچے کو دیکھا۔ اسے اندازہ ہو گیا کہ کوئی بہت بڑا حادثہ پیش آیا۔ بھابھی، پہلے آپ خود کو سنبھالیں، آپ محفوظ ہیں، آئیے میرے ساتھ۔ انائے سے اتنا ہی کہہ سکی، مجھے وہاں واپس نہیں جانا۔ اسلم نے ایک لمحہ بھی ضائع نہ کیا، آپ فکر نہ کریں، جب تک میں زندہ ہوں کوئی آپ کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا۔ اس نے احتیاط سے انائے کو موٹر سائیکل پر بٹھایا اور سیدھا اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ دروازہ کھلتے اس کی بیوی نادیہ حیران رہ گئی۔ اسلم نے سنجیدہ آواز میں کہا، نادیہ، پہلے بھابھی کو اندر لے جاؤ، پانی دو، بچے کو سنبھالو، یہ بہت خوف زدہ ہے، باقی باتیں بعد میں ہوں گی۔ نادیہ فوراً انائے کے قریب آئے۔ اس نے اس کے لرزتے ہوئے ہاتھ تھام لی اور اسے سہارا دیتے ہوئے اندر لے گئی۔ انائے پہلی بار خود کو ایسی جگہ محسوس کر رہی تھی جہاں اس لمحے اسے کسی درندے کی نگاہ سے نہیں بلکہ انسانیت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا تھا۔ بھابھی، اب آپ محفوظ ہیں، جب تک ہم دونوں زندہ ہیں کوئی آپ کو دوبارہ تکلیف نہیں پہنچا سکے گا۔ انائے کو اس چھوٹے سے گھر میں آئے 2 دن ہو چکے تھے۔ گھر میں صرف ایک ہی کمرہ تھا۔ اسلم نے اپنی چارپائی باہر سین میں بچھا لی تھی، جبکہ انایا نادیہ کے ساتھ کمرے میں سوتی تھی۔ ولی ہر بات اپنی ماں کے سینے سے لگا رہتا، کبھی کھیلنے لگتا، کبھی دودھ پیتے سو جاتا۔ اس معصوم بچے کو کیا معلوم تھا کہ اس کی ماں ہر لمحہ ایک نئے امتحان سے گزر رہی ہے۔ التمش کو اس دنیا سے گئے تقریباً 1 سال بیت چکا تھا۔ ولی کی پیدائش کے صرف 1 ہفتے بعد وہ اچانک دنیا چھوڑ گیا تھا۔ اس ایک حادثے نے انائے کی پوری زندگی بدل کر رکھ دی تھی۔ اس نے اپنے تمام دکھ بھلا کر صرف اپنے بیٹے کو جینے کا سہارا بنا لیا۔ ولی اس کی دنیا تھی، ولی ہی اس کی امید تھا۔ وہ ہر تکلیف برداشت کر سکتی تھی مگر اپنے بیٹے کو کسی مصیبت میں نہیں دیکھ سکتی تھی۔ سسرال والے شروع سے اسے پسند نہیں کرتے تھے، پھر بھی اس نے وہی گھر اپنا سمجھ کر رہنے کی کوشش کی تھی۔ اسے امید تھی کہ وقت کے ساتھ سب بدل جائیں گے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ ایک دن ایسے گھر کا ایک فرد اس کی عزت پر حملہ کرنے کی کوشش کرے گا اور اسے اپنی جان بچانے کے لیے رات کے اندھیرے میں گھر چھوڑ کر بھاگنا پڑے گا۔ تیسرے دن دوپہر کا وقت تھا۔ انایا ولی کو سلانے کے بعد پانی پینے کے لیے اٹھی تو باہر سین سے آہستہ آہستہ باتوں کی آوازیں آنے لگی۔ دروازہ پوری طرح بند نہیں تھا، آوازیں صاف سنائی دے رہی تھیں۔ اسلم اپنی بیوی سے کہہ رہا تھا، یہ کب تک یہاں پڑی رہے گی؟ اگر یہی رہنا ہے تو پھر ایسے بھی چاہیے ہماری کچھ مدد کرے۔ نادیہ نے حیرت سے پوچھا، وہ کیا مدد کرے گی؟ خود تو گھر سے بھاگ کر آئی ہے، اس کے گھر والے بھی اسے ڈھونڈتے ہوئے آئے تھے، میں نے تو صاف جھوٹ بول دیا تھا کہ وہ یہاں نہیں ہے۔ اسلم نے ہنستے ہوئے کہا، میں نے دیکھا ہے اس کے کانوں میں سونے کے جھمکے ہیں، تجھے اندازہ بھی آج کل سونے کی کتنی قیمت ہے؟ اسے پیار سے سمجھاؤ کہ جھمکے ہمیں دے دے، آخر ہم نے بھی تو اس پر احسان کیا ہے۔ نادیہ چند لمحے خاموش رہی، پھر دھیمی آواز میں بولی، مجھے بھی وہ جھمکے بہت پسند آئے تھے، میرے خیال میں اس کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی بھی ہے۔ اسلم نے فوراً جواب دیا، پہلے جھمکے اتروا لو، پھر آہستہ آہستہ انگوٹھی بھی لے لیں گے۔ یہ الفاظ انائے کے دل پر بجلی بن کر گرے۔ اس نے دیوار کا سہارا لے لیا۔ چند لمحے پہلے تک جن لوگوں کو وہ اپنا محسن سمجھ رہی تھی وہ بھی اس کے زیور پر نظر جمائے بیٹھے تھے۔ اس کی آنکھوں کے سامنے ایک ہی حقیقت بار بار گھومنے لگی کہ مصیبت انسان کو صرف آزمائش میں نہیں ڈالتی بلکہ اسے لوگوں کے اصل چہرے بھی دکھا دیتی ہے۔ وہ خاموشی سے واپس بستر پر آ کر بیٹھ گئی۔ اس کی نگاہ ولی کے معصوم چہرے پر پڑی تو اس نے اپنے سینے سے لگا لیا۔ اس نے دل ہی دل میں فیصلہ کر لیا کہ وہ یہاں بھی ایک لمحہ سے زیادہ نہیں رکے گی۔ کچھ دیر بعد نادیہ ہمیشہ کی طرح مسکراتے ہوئے کمرے میں داخل ہوئی۔
भाभी आज तबीयत कैसी है? अनाया ने अपने चेहरे पर मसनूई सुकून लाते हुए कहा। वली को शायद हल्का सा बुखार है, मैं इसे डॉक्टर को दिखा कर आती हूँ। नादिया फौरन बोली, मैं भी साथ चलती हूँ। अनाया ने नरमी से इनकार कर दिया, जरूरत नहीं, मामूली बुखार है, 2 घंटे में वापस आ जाऊंगी। नादिया ने कुछ देर इसे देखा, फिर खामोश हो गई। अनाया ने जल्दी से वली को गोद में उठाया, एक छोटा सा बैग संभाला और घर से निकल गई। मगर इस बार इसका इरादा वापस आने का नहीं था। वो लंबे लंबे कदमों से चलती रही, गलियां खत्म हुई, सड़क आई, फिर शहर का सरकारी अस्पताल सामने नजर आया। वो अंदर दाखिल हो गई। अस्पताल की लॉबी में ठंडी हवा चल रही थी। एक तरफ पानी का कूलर रखा था, लोग अपने अपने मरीजों के साथ मसरूफ थे। कोई परेशान था, कोई दुआ मांग रहा था, कोई खुशखबरी सुनकर मुस्कुरा रहा था। अनाया कोने में जाकर बैठ गई। कुछ देर बाद किसी के यहाँ बेटे की पैदाइश हुई। खुशी में मिठाई तकसीम होने लगी। एक शख्स ने 2 टुकड़े इसकी तरफ भी बढ़ा दिए, शायद इसे किसी मरीज की तीमारदार समझा था। अनाया ने खामोशी से वो मिठाई ले ली। वही इस दिन इसका खाना था। वली कभी इसकी गोद में खेलता, कभी सो जाता। शाम ढल गई, रात का अंधेरा फैलने लगा। अब सवाल सिर्फ एक था, रात कहाँ गुजारी जाए। इस दौरान एक अधेड़ उम्र खातून ने इसे गौर से देखा। इनके चेहरे पर सख्ती से ज्यादा अपनायत थी। वो आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब आई। बेटा, मुझे लगता है तुम किसी मरीज के साथ आई हो। अगर कोई परेशानी है तो मुझे बता दो। अनाया पहले तो खामोश रही, फिर ना जाने क्यों इस औरत के लहजे में इसे माँ जैसी शफकत महसूस हुई। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। इसने रुक रुक कर सारी कहानी सुना दी। खातून खामोशी से सुनती रही, फिर उन्होंने गहरी सांस ली। बेटा, दुनिया वाकई बहुत बदल गई। एक अकेली और खूबसूरत बेवा के लिए ये रास्ता आसान नहीं होता, मगर हर इंसान एक जैसा नहीं होता। अनाया ने बेयकीनी से इनकी तरफ देखा। मैं किसी पर भरोसा नहीं कर सकती। खातून ने इसके सर पर शफकत से हाथ रखा। मेरा नाम सकीना है, सब मुझे सकीना खाला कहते हैं। मैं इसी अस्पताल के क्वार्टर में अकेली रहती हूँ। मेरा भी इस दुनिया में कोई नहीं। अगर चाहो तो आज रात मेरे साथ चल सकती हो। आराम भी मिल जाएगा, बच्चे को भी सुकून मिलेगा। अनाया खामोश रही। सकीना खाला ने दोबारा कहा, रात होने वाली है। ये सरकारी अस्पताल है, यहाँ पर तरह तरह के लोग आते हैं। तुम्हारी गोद में इतना छोटा बच्चा है, मेरे साथ चलो। अनाया जब्त न कर सकी, वो फूट फूट कर रोने लगी। सकीना खाला ने इसे अपने सीने से लगा लिया। रो लो बेटा, कभी कभी आंसू इंसान का बोझ हल्का कर देते हैं। यकीन रखो, हमेशा बुरा वक्त नहीं रहता, एक दिन अच्छा वक्त भी जरूर आता है। आखिरकार अनाया इनके साथ चल पड़ी। अस्पताल के पिछले हिस्से में छोटा सा सरकारी क्वार्टर था। 2 कमरे, एक मुख्तसर सा बावर्ची खाना, सामने एक नन्हा सा सहन। हर चीज सादा थी मगर साफ सुथरी थी। सकीना खाला ने चूल्हा जलाया, अपने हिस्से का खाना गर्म किया और अनाया के सामने रख दिया। पहले खाना खाओ, फिर बाकी सब सोचेंगे। कई दिनों बाद अनाया ने सुकून से खाना खाया। खाने के बाद सकीना खाला अस्पताल की नर्सरी की तरफ गई। कुछ देर बाद वापस आई तो इनके हाथ में बच्चे के लिए पैम्पर थे। अनाया ने हैरत से पूछा, खाला ये कहाँ से लाई? सकीना खाला मुस्कुरा दी। वहां नर्सरी में बहुत सा सामान रखा होता है, वहां जितने बच्चे हैं ये भी तो इन्हीं जैसा एक मासूम बच्चा है। जरूरतमंद के काम आ जाए तो यही असल भलाई है। अनाया ने कुछ न कहा। इसकी आंखें एक बार फिर नम हो गई। इस रात वली पहली बार कई दिनों बाद बेफिक्री से सोया। इसकी सांसें पुरसकून थी, इसके चेहरे पर मासूम मुस्कुराहट थी। वली को सुकून से सोता देखकर अनाया की बंद होती उम्मीदों में भी जैसे एक नन्हा सा चिराग रोशन हो गया। वो नहीं जानती थी कि आने वाले दिन इसके लिए क्या लेकर आएंगे, मगर इतना जरूर जान गई थी कि अंधेरी रात में भी कहीं ना कहीं एक ऐसा दरवाजा जरूर होता है जहां इंसानियत अभी जिंदा होती है। डॉक्टर साहब, मेरे बेटे को बचा लीजिए, दुनिया में अब मेरे पास यही एक सहारा रह गया है। अल्तमश खानजादा ने अपने एक माह के नन्हे से बेटे को एहतियात से गोद में उठाया हुआ था। बच्चे का नन्हा सा जिस्म बेजान सा महसूस हो रहा था। रोने के भी इसमें पूरी ताकत बाकी नहीं रही थी। इसी वजह से वो शहर के सरकारी अस्पताल पहुंचा था। आम हालात में शायद वो कभी इस अस्पताल का रुख न करता, मगर शहर के मशहूर बच्चों के माहिर डॉक्टर मुनीब के बारे में हर डॉक्टर यही कह रहा था कि अगर कोई इस बच्चे की हालत समझ सकता है तो वही समझ सकता है। इसलिए दूसरे डॉक्टर ने इसे यहाँ रेफर किया था।
ڈاکٹر منیب نے رپورٹس ایک ایک کر کے دیکھی، پھر بچے کا وزن کیا۔ دوبارہ رپورٹ دیکھی، ان کے چہرے کے تاثرات سنجیدہ ہو گئے۔ یہ رپورٹ صحیح ہے۔ التمش نے فوراً جواب دیا، جی ڈاکٹر صاحب۔ ڈاکٹر نے دوبارہ بچے کی طرف دیکھا۔ پیدائش کے وقت اس بچے کا وزن 3 کلو تھا۔ اب صرف 1 ماہ بعد اس کا وزن 1.5 کلو رہ گیا ہے۔ عام حالات میں پہلے مہینے میں بچے کا وزن بڑھتا ہے، یہاں تو آدھا وزن ختم ہو چکا ہے۔ یہ بہت خطرناک بات ہے۔ التمش کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ ڈاکٹر صاحب آخر مسئلہ کیا ہے؟ ڈاکٹر منیب نے سنجیدگی سے پوچھا، اس کی والدہ کہاں ہے؟ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد التمش نے بمشکل جواب دیا، اس کی ماں اسے پیدا کرنے کے بعد اس دنیا سے چلی گئی تھی۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ ڈاکٹر نے دھیرے سے بچے کو واپس اس کی گود میں رکھا۔ اس کا مطلب یہ بچہ ماں کا دودھ نہیں پی رہا؟ التمش نے سر ہلا دیا۔ ڈاکٹر منیب کرسی سے ذرا آگے ہوئے۔ دیکھیں، بچے کے لیے ماں کا دودھ صرف خوراک نہیں ہوتا، اس میں غذائیت بھی ہوتی ہے، بیماریوں سے بچانے والی قدرتی قوت بھی ہوتی ہے۔ ماں اپنی قوت مدافعت سے بچے کے ساتھ بانٹتی ہے، اس لیے ماں کا دودھ پینے والے بچوں میں بیماریوں کا خطرہ کم ہوتا ہے۔ چاہے ماں خود بہت کم کھاتی ہو، پھر بھی اس کا دودھ نومولود کے لیے بہت قیمتی ہوتا ہے۔ التمش نے بے بسی سے کہا، لیکن ڈاکٹر صاحب جب اس کی ماں ہی دنیا میں نہیں رہی تو میں کہاں سے لاؤں اس کے لیے ماں کا دودھ؟ ڈاکٹر چند لمحے خاموش رہے، پھر بولے، آپ پڑھے لکھے انسان لگتے ہیں۔ پہلے زمانے میں رضاعی ماں کا تصور موجود تھا۔ آج بھی اگر کوئی صحت مند دودھ پلانے والی خاتون رضامند ہے سے اس بچے کو دودھ پلائے تو یہ اس کی جان بچانے کا سبب بن سکتا ہے۔ اگر جلد کوئی انتظام نہ ہوا تو بچے کی حالت مزید خراب ہو سکتی ہے۔ التمش نے اپنے بیٹے کو سینے سے لگا لیا۔ اس لمحے سے اپنی دولت، اپنی شہرت، اپنے بڑے کاروبار سب بے معنی لگ رہے تھے۔ اسی دوران ہسپتال کی ملازمت سکینہ خالہ ایک فائل رکھنے کے لیے کمرے میں داخل ہوئیں۔ بچے کے رونے کی آواز سن کر وہ بے اختیار قریب آئیں اور نہایت شفقت سے اسے گود میں لے لیا۔ ارے ننھے شہزادے، اتنا کیوں رو رہے ہو؟ بچہ حیرت انگیز طور پر ان کی گود میں آ کر کچھ پرسکون ہو گیا۔ سکینہ خالہ نے مسکرا کر کہا، صاحب، بغیر ماں کے بچہ عورت کی گود میں ڈھونڈتا ہے۔ ڈاکٹر منیب نے ان کی طرف دیکھا، سکینہ، ایک مسئلہ ہے، بچے کی ماں دنیا میں نہیں رہی، ہمیں کسی صحت مند دودھ پلانے والی خاتون کی ضرورت ہے، کیا تم کسی کو جانتی ہو؟ یہ سنتے سکینہ خالہ چند لمحوں کے لیے سوچ میں پڑ گئی، پھر اچانک ان کے ذہن میں عنایت کا خیال آیا۔ جی ڈاکٹر صاحب، ایک لڑکی ہے، ابھی کچھ عرصہ پہلے اس کا شوہر فوت ہوئے، اس کا اپنا بچہ تقریباً 10 ماہ کا ہے، وہ خود بھی صحت مند ہے، اگر وہ مان جائے تو شاید یہ کام ہو جائے۔ التمش کی آنکھوں میں امید جاگ اٹھی، وہ فوراً کھڑا ہو گیا۔ خالہ، خدا کے لیے میری بات کروا دیجیے، میرے بچے کی جان بچا لیجیے۔ سکینہ خالہ نے اس کی بے بسی دیکھی۔ التمش نے جذبات سے بھرپور آواز میں کہا، اگر آپ نے میرا یہ مسئلہ حل کر دیا تو میں آپ کو حج کراؤں گا۔ سکینہ خالہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ ڈاکٹر منیب مسکرا دیے۔ سکینہ یہ بہت بڑے کاروباری آدمی ہے، ڈاکٹر صدیقی کا فون آیا تھا، اس لیے میں نے وقت نکالا، ورنہ یہ عام طور پر یہاں نہیں آتے۔ التمش نے فوراً کہا، حج کے علاوہ بھی آپ جو کہیں گی میں کروں گا، بس میرے بیٹے کو بچا لیجیے۔ سکینہ خالہ نے آہستہ سے سر ہلایا، ٹھیک ہے، میں اس لڑکی سے بات کرتی ہوں۔ التمش نے اپنی جیب سے ایک وزٹنگ کارڈ نکالا، اگر وہ مان جائے تو اسے میرے گھر لے آئیے گا، اگر نہ بھی مانے تو پھر بھی آپ اسے لے آئیے، باقی بات میں خود کر لوں گا۔ سکینہ خالہ نے کارڈ لے لیا، اس پر بنگلے کا مکمل پتہ درج تھا۔ چند لمحوں بعد التمش اپنے کمزور سے بیٹے کو سینے سے لگائے ہسپتال سے چلا گیا۔ رات ڈھل چکی تھی۔ سکینہ خالہ جب اپنے سرکاری کوارٹر پہنچی تو دروازہ کھولتے چونک گئی۔ پورا کوارٹر صاف ستھرا چمک رہا تھا، فرش دھلا ہوا تھا، برتن ترتیب سے رکھے ہوئے تھے، کھانا پہلے پلیٹوں میں نکال کر میز پر رکھا تھا۔ ولی سکون سے کھیل رہا تھا۔ نایا نے مسکرا کر کہا، خالہ آپ آ گئیں، کھانا ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ سکینہ خالہ نے چند لمحے سے دیکھا، پھر بے اختیار بول اٹھی، تو بڑی قسمت والی ہے بیٹی۔ نایا ہلکا سا مسکرائی، مگر اس مسکراہٹ میں بے شمار درد چھپا ہوا تھا۔ اگر قسمت والی ہوتی تو کیا یوں در بدر ہوتی؟ شوہر دنیا سے چلا گیا، دیور نے عزت پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی، جنہیں محسن سمجھا وہ بھی لالچی نکلے۔ ہاں، اب ضرور مل گئی، شاید اس لیے کہہ سکتی ہوں کہ میری قسمت ابھی پوری طرح مری نہیں۔ سکینہ خالہ کرسی پر بیٹھ گئی، میں آج تیرے لیے ایک راستہ لے کر آئی ہوں۔ عنایت نے حیرانی سے پوچھا، کیسا راستہ؟ یوں سمجھ لے ایک نوکری ہے۔ عنایت خاموش ہو گئی۔ سکینہ خالہ نے صبح ہسپتال میں ہونے والی
पूरी गुफ्तगू एक एक लफ्ज इसे सुना दी। कमरे में खामोशी फैल गई। अनाया ने बेख्तियार अपने बेटे वली को गोद में उठा लिया। काफी देर सोचने के बाद इसने आहिस्ता से कहा, बात तो आपकी ठीक है। अगर किसी मासूम बच्चे की जान बच जाएगी तो इससे बड़ी नेकी क्या होगी, मगर क्या ये रास्ता महफूज होगा? सकीना खाला ने एतमाद से जवाब दिया, डॉक्टर मुनीब खुद कह रहे थे कि वो इस आदमी को अच्छी तरह जानते हैं, इज्जतदार और जिम्मेदार इंसान है। अनाया ने गहरी सांस ली। फिर मुझे एक रात सोचने दीजिए, मैं जल्दी में फैसला नहीं करना चाहती। सकीना खाला ने मुस्कुराकर कहा, ठीक है बेटी, सुबह बता देना। अगर तू राजी हुई तो हम दोनों इसके बंगले चलेंगे। अनाया ने कोई जवाब न दिया। वो खामोशी से सोए हुए वली के बालों में उंगलियां फेरती रही। इसके सामने एक नई राह खड़ी थी, मगर इस बार वो हर कदम बहुत सोच समझकर उठाना चाहती थी। खाला, सुबह मैं आपको अपना फैसला बता दूंगी। सुबह की पहली किरण खिड़की से अंदर दाखिल हुई तो अनाया काफी देर तक खामोश बैठी रही। वली इसकी गोद में सर के सो रहा था। पूरी रात इसने जागते हुए गुजारी थी। वो जानती थी कि आज का फैसला सिर्फ इसकी जिंदगी नहीं बल्कि दो मासूम बच्चों की किस्मत भी बदल सकता है। सकीना खाला ने नाश्ते के बाद इसे देखा तो नरमी से बोली, क्या सोचा है बेटी? अनाया ने धीरे से सर उठाया, मैं चलूंगी। सकीना खाला के चेहरे पर इत्मीनान आ गया, मगर अगले लम्हे अनाया ने अपनी एक ऐसी शर्त बताई कि वो हैरत से इसे देखती रह गई। चल लम्हे खामोश रही। फिर सकीना खाला ने गहरी सांस ली। बेटी, वो आदमी तो पहले कह रहा था कि अगर तुम राजी ना हो तब भी तुम्हें साथ ले आऊं ताकि आमने सामने बात हो जाए। अब ये शर्त भी वहीं जाकर बता देना। अनाया ने सिर्फ इतना कहा, ठीक है। इसने वली को गोद में उठाया, इसका छोटा सा बैग संभाला। फिर दोनों सकीना खाला के साथ रवाना हो गई। कुछ देर बाद गाड़ी एक वसी और इस मेंशन के सामने रुकी। लोहे का बुलंद गेट, खूबसूरत बाग, कतार में लगे फूल, साफ सुथरी राहदारियां, हर चीज इस घर की शान और शौकत बयान कर रही थी। सकीना खाला ने जिंदगी में पहली मर्तबा इतना बड़ा घर अंदर से देखा था। वो हैरत से हर तरफ देख रही थी। अनाया का चेहरा मगर बिल्कुल पुरसकून था। ऐसा नहीं था कि इसने पहले कभी बड़े घर ना देखे हों। चौकीदार के पास जाकर सकीना ने कहा, साहब ने बुलाया। बच्चे के सिलसिले में आए हैं। चौकीदार ने एहतराम से सर हिलाया, जी अंदर तशरीफ ले जाएं। एक मुलाजिम इन्हें ड्राइंग रूम तक ले गया। वसी हॉल निहायत नफीस अंदाज से सजा हुआ था। चंद मिनट बाद दरवाजा खुला। अल्तमश खानजादा अंदर दाखिल हुआ। इसकी नजर जैसे अनाया पर पड़ी, वो एक लम्हे के लिए रुक गया। वो बेख्तियार से देखता रह गया। इतना खूबसूरत चेहरा, इतना बावकार अंदाज, इतनी सादगी। इसने शायद पहली बार किसी औरत को इस कदर वकार के साथ बैठे देखा था। मगर अगले लम्हे इसकी नजर सकीना खाला पर पड़ी तो वो फौरन संभल गया। अस्सलाम वालेकुम खाला। वालेकुम सलाम बेटा। सलाम दुआ के बाद सब बैठ गए। अल्तमश ने सकीना खाला से पूछा, आपने इनको सब कुछ बता दिया? जी बेटा। वो अनाया की तरफ मतवज्जो हुआ, देखो तुम्हें सारे हालात मालूम है। तुम्हें जितने पैसे चाहिए मैं देने के लिए तैयार हूँ। मुझे सिर्फ अपने बेटे की सेहत अजीज है। अनाया ने पहली बार इसकी आंखों में देखकर निहायत मुहज़्ज़िब लहजे में कहा, मेरा नाम अनाया मुनीर है, आप मुझे मिस अनाया कह सकते हैं। अल्तमश चलना में इसे देखता रहा। इसे हैरत हुई कि ये लड़की कितने एतमाद और सलीके से गुफ्तगू कर रही थी। वो दोबारा बोला, जी मिस अनाया, आप अपनी बात कहिए। अनाया खामोश हो गई। इसने सकीना खाला की तरफ देखा। सकीना खाला ने खुद ही बात आगे बढ़ा दी, बेटा इसकी एक शर्त है। कैसी शर्त? ये कहती है कि अगर ये काम करना है तो पहले निकाह होगा, निकाह के बगैर ये किसी सूरत तैयार नहीं। अल्तमश चंद लम्हों तक खामोश बैठा रहा, फिर हैरानी से बोला, ये कैसी शर्त है? सकीना खाला ने नरमी से कहा, साहब ये इसकी शर्त है। वैसे भी इसका अपना बच्चा तकरीबन 11 माह का है, सेहतमंद भी है, इसलिए डॉक्टर साहब ने भी कहा था कि बच्चे के लिए मौजू रहेगी। अल्तमश ने चंद लम्हे सोचा, फिर इसने एक और सवाल किया, अगर निकाह हो भी जाए तो क्या है सारी जिंदगी मेरी जिम्मेदारी बनकर रहेगी, या बच्चे को दूध पिलाने के बाद यह रिश्ता खत्म हो जाएगा? इस बार अनाया ने खुद जवाब दिया, बच्चे की जरूरत पूरी होने के बाद यह रिश्ता खत्म हो जाएगा। मैं ये शर्त सिर्फ अपनी इज्जत और तहफ़्फ़ुज़ के लिए रख रही हूँ। मैं आपसे कोई जाती रिश्ता कायम नहीं करना चाहती। अल्तमश ने इसके लहजे में खुदारी महसूस की। इसने धीरे से सर हिलाया, ठीक है, अगर मेरे बेटे की जिंदगी इसमें है तो मैं ये शर्त कबूल करता हूँ। फिर इसने वली की तरफ देखा, तुम्हारा बेटा 11 महीने का लगता ही नहीं, सेहत बहुत अच्छी है, अल्लाह करे मेरा फिरोज भी एक दिन इस तरह तंदुरुस्त हो जाए। अनाया खामोश रही। इसके लिए सिर्फ एक मुआहदा था। शाम तक सादगी से निकाह की तमाम तैयारियां मुकम्मल हो गईं।
ایک عالم دین کو بلایا گیا، چند گواہ جمع ہوئے، قبول ہے کہ الفاظ ادا ہوئے اور چند منٹوں میں نکاح مکمل ہو گیا۔ نہ کوئی شور تھا، نہ کوئی تقریب، نہ کوئی جشن، صرف دو ایسے انسان تھے جنہیں حالات نے غیر معمولی فیصلے پر مجبور کر دیا تھا۔ سکینہ خالہ نے رخصت ہوتے ہوئے عنایت کو گلے لگا لیا۔ اپنا خیال رکھنا بیٹی۔ عنایت کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ آپ نے میرا بہت ساتھ دیا، میں آپ سے ملنے آتی رہوں گی، فون بھی کرتی رہوں گی، اللہ تمہیں ہمیشہ خوش رکھے۔ سکینہ خالہ وہاں سے چلی گئیں۔ کچھ دیر بعد ایک ملازم عنایت کو گھر کے ایک الگ حصے میں لے گیا۔ وہ کمرہ کسی مہمان خانے سے کم نہیں تھا، وسیع بیڈ، صاف ستھرا فرنیچر، بچوں کے لیے الگ جگہ، ہر ضرورت کی چیز پہلے سے موجود تھی۔ عنایت نے محسوس کیا کہ التمش نے اسے اپنے ذاتی کمرے میں نہیں بھیجا۔ تقریباً 15 منٹ بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ التمش اپنے ننھے سے بیٹے کو گود میں اٹھائے اندر آیا۔ بچے کا چہرہ کمزوری سے زرد پڑ چکا تھا۔ وہ آہستہ سے بولا، یہ میرا بیٹا ہے، اس کا نام فیروز ہے۔ عنایت نے محبت سے بچے کو اپنی گود میں لے لیا۔ ولی اس وقت گہری نیند سو رہا تھا۔ التمش نے کمرے پر ایک نظر ڈالی۔ اس کا سارا سامان بھی یہ منتقل کروا دیا جائے، اگر تم چاہو تو ایک نوکرانی بھی رکھ دیتا ہوں، اب تمہیں 2 بچوں کا خیال رکھنا ہوگا۔ عنایت نے نرمی سے جواب دیا، ضرورت نہیں، میں دونوں بچوں کو سنبھال لوں گی۔ التمش چند لمحے خاموش رہا، پھر سنجیدگی سے بولا، دیکھو زمانہ اچھا نہیں رہا، تم نے اپنی حفاظت کے لیے مجھ سے نکاح کیا، مگر میں اپنے بیٹے کے معاملے میں کسی قسم کی بے احتیاطی نہیں کر سکتا، تم اس کا خیال رکھو گی نا؟ عنایت نے فیروز کے سر پر محبت سے ہاتھ پھیرا، پھر آہستہ سے بولی، میں خود ایک ماں ہوں۔ ماں کا دل صرف اپنی اولاد کے لیے نہیں دھڑکتا، بلکہ ہر معصوم بچے کے لیے نرم ہوتا ہے۔ آپ بے فکر رہیں۔ چند لمحے رک کر اس نے مزید کہا، اگر پھر بھی آپ کو اطمینان نہ ہو تو اس کمرے میں CCTV کیمرے لگوا دیجیے، مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ التمش اس جواب پر چند لمحے خاموش رہا، پھر ہلکی سی مسکراہٹ اس کے چہرے پر آ گئی۔ یہ تجویز بھی بری نہیں ہے، اس پر غور کریں گے۔ اس نے جھک کر فیروز کے سر پر ہاتھ رکھا، پھر ایک نظر عنایت کو دیکھا، بغیر کچھ کہے کمرے سے باہر نکل گیا۔ کمرے میں اب صرف 2 مائیں تھیں، ایک اپنی قسمت سے ہاری ہوئی، ایک ماں کی ممتا سے جیتنے کے لیے تیار، اور 2 معصوم بچے جنہیں ابھی اس بات کا کوئی اندازہ نہیں تھا کہ ان کی زندگیوں نے ایک نیا موڑ لے لیا۔ پہلی رات عنایت نے شاید ہی ایک لمحہ سکون سے گزارا ہو۔ ایک ماں کے نومولود بچے کی دیکھ بھال آسان نہیں ہوتی۔ ہر تھوڑی دیر بعد وہ جاگ جاتا، کبھی دودھ مانگتا، کبھی ڈائپر بدلوانا پڑتا، کبھی صرف کسی کی آغوش میں سکون ڈھونڈتا۔ فیروز کے لیے تو یہ سب کچھ بالکل نیا تھا۔ پیدائش کے بعد پہلی مرتبہ اسے ماں کا دودھ نصیب ہوا تھا۔ اس وجہ سے وہ بار بار دودھ پیتا، جیسے اس کا ننھا سا جسم کئی ہفتوں کی کمی ایک ہی رات میں پوری کرنا چاہتا ہو۔ عنایت نے ذرا سی بھی شکایت نہیں کی۔ جب بھی فیروز روتا وہ فوراً اسے گود میں اٹھا لیتی، محبت سے چپ کراتی، دودھ پلاتی، ڈکار دلواتی، پھر احتیاط سے اسے بستر پر لٹا دیتی۔ دوسری طرف ولی بھی اسی کمرے میں سو رہا تھا۔ ولی اب نسبتاً بڑا ہو چکا تھا، وہ رات میں بار بار نہیں جاگتا تھا، اس لیے عنایت کو اس کی طرف سے زیادہ پریشانی نہیں ہوئی۔ ادھر اپنے کمرے میں التمش بھی جاگ جاگ کر وقت دیکھتا رہتا۔ اسے ہر لمحہ یہی خوف تھا کہ کہیں فیروز پھر سے کمزور نہ ہونے لگے، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ پوری رات اسے فیروز کے مسلسل رونے کی آواز سنائی نہیں دی۔ صبح ہوتے اس کے دل میں ایک عجیب سا اطمینان پیدا ہوا۔ اس نے دل میں سوچا کہ شاید واقعی بچے کو ماں کا دودھ مل گیا، اس لیے آج رات وہ پہلے سے زیادہ پرسکون رہا۔ لیکن اسی لمحے فیروز کے رونے کی آواز پورے گھر میں گونج اٹھی۔ التمش ایک لمحہ بھی نہ رکا، وہ جلدی سے عنایت کے کمرے کی طرف بڑھا اور بنا دستک دیے دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ عنایت اس وقت فیروز کو دودھ پلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ دروازہ کھلنے کی آواز سنتے وہ چونک گئی۔ اس نے فوراً اپنے دوپٹے کو درست کیا، فیروز کو اپنے قریب سنبھالا اور قدر ناراضگی سے بولی، اگر آپ دروازے پر دستک دیکھ کر آئیں تو بہتر ہوگا۔ التمش کو اپنی غلطی کا احساس ہوا، اس نے نظریں دوسری طرف کر لیں۔ سوری، میں گھبرا گیا تھا۔ مگر اگلے لمحے اس کی ساری توجہ دوبارہ اپنے بیٹے کی طرف چلی گئی۔ یہ رو کیوں رہا ہے؟ کیا ہوا اسے؟ عنایت نے پرسکون لہجے میں جواب دیا، کچھ نہیں ہوا۔ التمش نے بے چینی سے کہا، کچھ نہیں ہوا تو پھر رو کیوں رہا ہے؟ کہیں تم نے اسے دودھ سے محروم تو نہیں رکھا؟ عنایت نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا، میں اسے دودھ پلا چکی ہوں۔ نہیں، تم جھوٹ بول رہی ہو، اگر دودھ پلایا ہوتا تو یہ کیوں روتا؟ تمہارا کام یہی ہے، میں نے تمہیں اسی مقصد کے لیے یہاں رکھا ہے۔ یہ الفاظ سن کر عنایت کے دل کو ٹھیس پہنچی، مگر اس نے اپنی آواز میں تلخی نہیں آنے دی۔
सर मैं इसे दूध पिला चुकी हूँ। हर बार बच्चे भूख की वजह से नहीं रोते। कभी नींद आ रही होती है, कभी पेट में हल्की सी गैस होती है, कभी सिर्फ गोद चाहिए होती है। इसने नरमी से हाथ आगे बढ़ाए, मुझे दीजिए। अल्तमश ने फौरन फिरोज को इसकी गोद में दे दिया। अनाया ने पहले इसे अपने कंधे से लगाया, आहिस्ता आहिस्ता इसकी पीठ से हिलाने लगी। चंद लम्हों बाद फिरोज ने हल्की सी डिकार ली। अनाया ने इसे मोहब्बत से थपकियां दी, फिर हल्का सा झूला दिया। चंद ही लम्हों में फिरोज की सिसकियां बंद हो गईं, इसकी आंखें बंद होने लगीं और देखते देखते वो दोबारा गहरी नींद सो गया। अनाया ने धीमी आवाज में कहा, देखा, ऐसे भूख नहीं थी, दूध वो पहले पी चुका था। शायद इसके पेट में थोड़ी सी गैस थी या इसे सिर्फ डिकार की जरूरत थी। अब ये आराम से सो जाएगा। अल्तमश खामोशी से अपने बेटे को देखता रहा। इसके चेहरे पर हैरानी भी थी और इत्मीनान भी। इससे पहली मर्तबा एहसास हुआ कि एक माँ बच्चों की जुबान कितनी अच्छी तरह समझती है। मगर अगले लम्हे इसकी आदत के मुताबिक लहजा दोबारा सख्त हो गया। ठीक है, लेकिन किसी किस्म की गफलत मत करना। अपने काम को सिर्फ जिम्मेदारी नहीं बल्कि फर्ज समझना। मेरे बेटे की सेहत पर कोई समझौता नहीं होना चाहिए। अनाया के दिल में बेख्तियार गुस्से की एक लहर उठी। इसका जी चाहा कि इसे बताए कि वो किसी मुलाजमा की तरह नहीं बल्कि एक माँ की हैसियत से फिरोज की देखभाल करेगा। मगर इसने अपने जज्बात को काबू में रखा, सिर्फ इतना कहा, ठीक है। अल्तमश चंद लम्हे फिरोज को देखता रहा, फिर खामोशी से कमरे से बाहर निकल गया। दरवाजा बंद होते अनाया ने गहरी सांस ली। इसने दोनों बच्चों पर नजर डाली। एक इसकी खोख का था, दूसरा किस्मत ने इसकी गोद में ला बैठाया था। मगर इसकी ममता दोनों के लिए एक जैसी थी। चंद ही दिनों में अनाया की रोजमर्रा जिंदगी मुकम्मल तौर पर बदल गई। एक तरफ तकरीबन 1 साल का वली था जो अभी भी माँ के दूध का आदी था। दूसरी तरफ सिर्फ एक माँ का फिरोज था जिसकी पूरी सेहत अब इसी दूध पर मुनहसर थी। दोनों बच्चों को संभालना मुश्किल काम था। इस पर बार बार दूध पिलाने की वजह से अनाया को हर वक्त भूख महसूस होती। कभी सुबह का नाश्ता खत्म होते इसे दोबारा कुछ खाने की जरूरत पड़ती। कभी दोपहर से पहले वो नौकरानी को आवाज दे देती, ज़ैनब अगर खाना तैयार हो गया तो मेरे लिए ले आओ। कभी 1 घंटे बाद फिर आवाज आती, अगर कोई फल है तो वो भी भेज दो। शुरू में नौकरानियां हैरान होती रहीं। एक दिन दोपहर के वक्त अल्तमश अपने दफ्तर जाने से पहले किचन के पास से गुजर रहा था। इसी दौरान अंदर से बातों की आवाजें सुनाई दी। एक नौकरानी ने कदरे हैरानी से कहा कि बीबी आखिर इतना खाती कहाँ है? अभी तो खाना लेकर गई थी, थोड़ी देर बाद फिर मांग लिया। दूसरी नौकरानी फौरन बोली, अरे 2 बच्चों को दूध पिलाने वाली औरत को भूख नहीं लगेगी तो और किसको लगेगी? सारा जिस्मानी जोर इसे में लगता है पहले ने फिर भी हंसते हुए कहा, लेकिन इतना भी कौन खाता है? इतने में हल्की सी खांसी की आवाज सुनाई दी। दोनों नौकरानियां चौंक कर मुड़ी। दरवाजे पर अल्तमश खड़ा था। वो आहिस्ता आहिस्ता अंदर आया। इसके चेहरे पर नाराजगी साफ दिखाई दे रही थी। इसने दोनों की तरफ देखते हुए संजीदा लहजे में कहा, आइंदा मैं अनाया के खाने के बारे में कोई उल्टी सीधी बात नहीं सुनना चाहता। दोनों नौकरानियां फौरन खामोश हो गईं। अल्तमश ने अपनी बात जारी रखी, वो मेरे बेटे की सेहत के लिए यहाँ मौजूद है। अगर इसे 10 बार भी भूख लगे तो 10 बार खाना मिलना चाहिए। इसके खाने में किसी किस्म की कमी नहीं होनी चाहिए। वो चंद लम्हे रुका, फिर बावर्ची की तरफ देखकर बोला, आज से इसके लिए अलग से ताज़ा फल मंगवाए जाएंगे, दूध, चिकन, गोश्त, सब्जियां, खुश्क मेवा, अगर जरूरत हो तो वो भी। जो चीज वो खाना चाहे वो फौरन तैयार होनी चाहिए। बावर्ची ने अदब से सर झुका दिया, जी साहब। अल्तमश ने मजीद कहा, और एक बात, सब इसकी तरफ मतवज्जो हो गए। अब से पहले इससे पूछा जाएगा कि इसका दिल किस चीज को चाह रहा है, फिर वही खाना बनाया जाएगा। किसी किस्म की लापरवाही बर्दाश्त नहीं होगी। जी साहब, सब ने एक साथ जवाब दिया। अल्तमश ने एक आखिरी नजर सब पर डाली, फिर खामोशी से वापस मुड़ गया। वो जानता था कि दूध पिलाने वाली माँ को आम इंसान से कई ज्यादा खुराक की जरूरत होती है। अगर अनाया खुद कमजोर होगी तो नुकसान सिर्फ इसका नहीं होगा, फिरोज भी दोबारा कमजोर होने लगेगा। और वो अपने बेटे के मामले में किसी किस्म का खतरा मोल लेने के लिए तैयार नहीं था। चंद मिनट बाद ज़ैनब एक ट्रे लेकर अनाया के कमरे में दाखिल हुई। बीबी साहिबा। अनाया ने मुस्कुराकर इसकी तरफ देखा, जी साहब ने कहा है कि आज से पहले आपसे पूछा जाएगा कि आप क्या खाना चाहती हैं। जो आप कहेंगी वही बनेगा। फल भी आएंगे, दूध भी। अगर किसी और चीज का दिल चाहे तो वो भी बता दीजिए। अनाया हैरत से इसे देखने लगी। अचानक ये सब क्यों? ज़ैनब हल्का सा मुस्कुरा दी। शायद साहब ने समझ लिया कि 2 बच्चों को दूध पिलाने वाली माँ को भूखा नहीं रखा जा सकता। अनाया ने बेख्तियार वली और फिरोज की तरफ देखा। इसके दिल में पहली मर्तबा ये एहसास पैदा हुआ कि अल्तमश का लहजा चाहे सख्त हो मगर अपने बेटे की खातिर वो किसी भी जरूरी चीज पर समझौता नहीं करता।
اور اس وقت اس کی اچھی خوراک بھی اسی ضرورت کا ایک حصہ تھی۔ رات کافی گزر چکی تھی، پورا گھر خاموش تھا، صرف عنایہ کے کمرے سے وقفے وقفے سے بچوں کے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اس رات نہ جانے کیا بات تھی کہ دونوں بچوں کا مزاج معمول سے مختلف تھا، دونوں نے وقت پر دودھ بھی پیا تھا، کپڑے بھی تبدیل تھے، پھر بھی ایک کو چپ کراتی تو دوسرا رونے لگتا۔ عنایہ کافی دیر سے فیروز کو گود میں لیے سے تھپکیاں دے رہی تھی، بڑی مشکل سے وہ کچھ پرسکون ہوا ہی تھا کہ دوسری طرف ولی زور زور سے رونے لگا۔ عنایہ نے نرمی سے فیروز کو بستر پر لٹایا، پھر جلدی سے ولی کو گود میں اٹھایا اور اسے خاموش کرانے کی کوشش کرنے لگی۔ اسی لمحے دروازہ اچانک کھلا، التمش تیزی سے اندر داخل ہوا۔ عنایہ چونک گئی، اس نے فوراً اپنا دوپٹہ سنبھالا اور قدرے ناراضگی سے کہا، مسٹر التمش، کم از کم دروازے پر دستک دے کر آیا کریں۔ مگر التمش اس وقت بری طرح گھبرایا ہوا تھا، اس کی ساری توجہ سے فیروز پر تھی۔ تمیز کی بات بعد میں ہوگی، میرا بیٹا رو رہا ہے اور تم اپنے بیٹے کو سنبھال رہی ہو، پہلے فیروز کو دیکھو۔ وہ آگے بڑھا اور فیروز کو گود میں اٹھا لیا۔ عنایہ نے اسے روکنے کی کوشش کی، ایک لمحہ میری بات تو سنے، مگر التمش نے بے چینی میں اس کی بات نہ سنی۔ وہ فیروز کو اس کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا، پہلے اسے دودھ پلاؤ۔ جلدی اور گھبراہٹ میں اس کا ہاتھ اتفاقاً عنایہ کے بازوؤں اور دوپٹے کے قریب آ گیا اور اس کے سینے سے جا ٹکرا۔ عنایہ فوراً ایک قدم پیچھے ہٹ گئی، ایسا لگا اس کے پورے وجود میں بجلی سی دوڑ گئی ہے۔ اس نے دوپٹہ اچھی طرح سنبھالا اور کمرے کے کونے میں کھڑی ہو گئی۔ التمش کو اسی لمحے احساس ہوا کہ اس نے حد سے زیادہ جلد بازی کر دی ہے، مگر اس کی پریشانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ جو تمہارا کام ہے وہ پہلے کرو، میرے بیٹے کو پہلے دیکھو۔ عنایہ نے پہلی مرتبہ مضبوط لہجے میں جواب دیا۔ مسٹر التمش خانزادہ، آپ نے میری ذمہ داری لی ہے، آپ نے میرا دودھ خرید نہیں لیا، میری عزت نہیں خریدی، میں آپ کے بیٹے کی پوری ذمہ داری نبھا رہی ہوں، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ہر فیصلہ غصے میں کریں۔ التمش خاموش ہو گیا۔ عنایہ نے مزید کہا، فیروز کا پیٹ بھرا ہوا ہے، وہ کسی اور وجہ سے رو رہا تھا، اگر میں ولی کو ایک لمحہ نہ سنبھالتی تو وہ اور زیادہ پریشان ہو جاتا۔ التمش نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا، اسے شاید پہلی مرتبہ احساس ہوا کہ عنایہ سے ڈرنے والی عورت نہیں تھی۔ چند لمحے بعد اس نے قدرے سخت لہجے میں کہا، تم ایک دائی کی جاننے والی ہو، سرکاری ہسپتال میں رہنے والی عورت کے ساتھ رہتی تھی، لیکن تمہارا لہجہ تو دیکھو۔ عنایہ نے سکون سے جواب دیا، آپ کو کس نے کہا کہ میں سکینہ خالہ کی رشتہ دار ہوں؟ التمش خاموش ہو گیا۔ میرا نام عنایہ منیر ہے، کسی زمانے میں میرے والد صاحب کی بھی اتنی بڑی انڈسٹری تھی جتنی آپ کی ہے۔ یہ نام سنتے التمش نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ عنایہ منیر؟ اس نے چند لمحے سوچا، پھر اچانک بولا، یہ مت کہنا کہ تم منیر انڈسٹری کے مالک محمد منیر کی بیٹی ہو۔ عنایہ کے چہرے پر حیرت پھیل گئی، آپ میرے والد کو جانتے ہیں؟ التمش نے دھیرے سے سر ہلا دیا، کاروباری دنیا میں انہیں کون نہیں جانتا تھا، کسی زمانے میں وہ نمبر 1 پر تھے، لیکن سنا ہے کہ زیادہ قرضہ لینے کی وجہ سے ان کا کاروبار خراب ہوا تھا۔ عنایہ نے خاموشی سے اس بات میں سر ہلا دیا، کمرے میں چند لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی۔ التمش نے آہستہ سے کہا، پھر تم یہاں تک کیسے پہنچ گئیں؟ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ منیر انڈسٹری تباہ ہونے کے بعد یہ خبر آئی تھی کہ اس کے مالک نے اپنی زندگی ختم کر لی ہے، مگر اس کے سامنے کھڑی لڑکی کی آنکھوں میں ایسا درد تھا جس کی وجہ صرف کاروبار کا نقصان نہیں ہو سکتی تھی۔ عنایہ نے نظریں جھکا لی، مجھے اپنی زندگی کی کہانی سنانے کا کوئی شوق نہیں۔ اس نے نرمی سے فیروز کو اس کی گود سے لیا، اسے اپنے سینے سے لگایا۔ چند ہی لمحوں میں فیروز پرسکون ہونے لگا، لیکن اس وقت ولی پھر رونے لگا۔ التمش نے بے اختیار آگے بڑھ کر ولی کو اٹھا لیا، وہ خود بھی حیران تھا کہ اس نے ایسا کیوں کیا۔ چند لمحے پہلے تک زور زور سے رونے والا ولی اس کی گود میں آتے خاموش ہو گیا۔ اس نے چھوٹے سے ہاتھ سے التمش کی قمیض پکڑ لی، پھر اس کے کندھے سے سر لگا کر آنکھیں بند کر لی۔ التمش حیرت سے اس ننھے بچے کو دیکھتا رہ گیا، جسے ولی پہلی مرتبہ کسی باپ کے مضبوط کندھے کا سہارا محسوس کر رہا ہو۔ عنایہ بھی یہ منظر خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ چند ہی منٹوں میں دونوں بچے سو چکے تھے۔ عنایہ نے احتیاط سے پہلے فیروز کو بستر پر لٹایا، پھر ولی کو بھی اس کے ساتھ سلایا۔ اس نے دونوں پر ایک ہی کمبل اچھی طرح اڑا دیا، دو معصوم چہرے ایک دوسرے کے ساتھ سکون سے سو رہے تھے۔ التمش نے دونوں کو چند لمحے خاموشی سے دیکھا، پھر آہستہ سے بولا، عنایہ۔ وہ اس کی طرف مڑی، التمش نے نرمی سے اس کی کلائی تھامی، پھر اس کی توجہ اپنی طرف کر سکے۔ مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ عنایہ نے ایک لمحہ اسے دیکھا، اس میں تک گھبرانے کی کیا بات ہے، بیوی ہو میری، ہاتھ تو پکڑ سکتا ہوں نا تمہارا۔
التمش نے آرام سے بات بولی تھی۔ عنایت نے کہا، میں آپ کی بیوی نہیں ہوں۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ نکاح کرنا میرے لیے مجبوری ہے کیونکہ مجھے سیکیورٹی کے ایشوز ہیں، لیکن میں نے کہا تھا کہ میرا رشتہ آپ سے نہیں ہوگا۔ التمش نے گہری سانس لی اور کہا کہ تمہیں نہیں لگتا کہ ہمارے 20 سوال زیادہ ہو گئے ہیں اور جواب ایک بھی نہیں ہے؟ کیا مجھے بتا نہیں سکتی کہ آخر بات کیا ہے؟ عنایت کو بھی سمجھ آ گیا تھا کہ وہ پوچھ رہا ہے تو جواب دینے میں کیا ہی قباحت تھی۔ اس نے آہستگی سے اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے آزاد کر لیا، دونوں کھڑکی کے قریب رکھے صوفوں کی طرف چلے گئے۔ رات کی ٹھنڈی ہوا پردوں کو ہلکا ہلکا ہلا رہی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ گئے۔ اب پہلی مرتبہ ان کے درمیان بچوں کے علاوہ کسی اور موضوع پر بات ہونے والی تھی۔ کھڑکی کے باہر رات کی خاموشی پھیلی ہوئی تھی، ٹھنڈی ہوا پردوں کو آہستہ آہستہ ہلا رہی تھی۔ دونوں کچھ لمحوں تک خاموش بیٹھے رہے، پھر التمش نے دھیرے سے کہا، اگر تم بتانا چاہو تو میں جاننا چاہتا ہوں کہ تمہاری زندگی میں آخر ہوا کیا تھا۔ عنایت نے گہری سانس لی، اس کی نظریں سامنے اندھیرے میں کہیں کھو گئیں۔ میرے والد منیر تھے، منیر انڈسٹری کے مالک۔ ہمارا گھر بھی بہت بڑا تھا، زندگی میں کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ میں نے MBA کیا تھا مگر کبھی نوکری کرنے کا سوچا بھی نہیں، ضرورت ہی نہیں تھی۔ وہ چند لمحے خاموش رہی، پھر ابو نے ایک نئی کمپنی بنانے کے لیے غلط جگہ سرمایہ لگا دیا۔ اس کے لیے پوری کمپنی گروی رکھ دی۔ انہیں یقین تھا کہ سب سنبھل جائے گا، مگر قسمت نے ساتھ نہیں دیا، کاروبار مکمل طور پر ڈوب گیا۔ قرضے بڑھتے گئے، لوگ دروازے پر آنے لگے، اس کی آواز بھرانے لگی۔ ابو یہ صدمہ برداشت نہ کر سکے، انہوں نے اپنی زندگی خود ختم کر لی۔ التمش سے سر جھکا لیا، عنایت نے بات جاری رکھی۔ امی نے کوشش کی خود کو سنبھالنے کی، مگر وہ بھی ابو کے غم میں زیادہ عرصہ زندہ نہ رہ سکی۔ کمرے میں پھر خاموشی چھا گئی۔ البتہ میرے والد میرا رشتہ طے کر گئے تھے۔ میں نے سوچا تھا شاید شادی کے بعد زندگی سنبھل جائے گی، مگر پہلے دن سمجھ آ گیا کہ میرا شوہر اچھا انسان نہیں ہے۔ اس کا رویہ سخت تھا، غصہ بہت کرتا تھا، مجھے عزت نہیں دیتا تھا۔ میں نے 1 سال اس کے ساتھ گزارا، پھر ایک حادثے میں وہ بھی دنیا سے چلا گیا۔ اس نے ایک نظر سوئے ہوئے ولی کی طرف دیکھا۔ اس کے بعد میرا امتحان ختم نہیں ہوا۔ میرے اپنے دیور نے میری عزت پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی۔ میں اپنے بچے کو اٹھا کر رات کے اندھیرے میں گھر سے بھاگی تھی۔ التمش کی پیشانی پر بل پڑ گیا۔ عنایت نے مختصراً اسلم اور نادیہ کے گھر کا واقعہ بھی سنا دیا، جنہیں میں نے اپنا محسن سمجھا تھا۔ وہ بھی میرے سونے کے زیورات پر نظر رکھے بیٹھے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ میرے جھمکے اور انگوٹھی لے لیں۔ تب مجھے احساس ہوا کہ مصیبت میں انسان کو پہچاننا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ اس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، پھر میں سرکاری ہسپتال پہنچی، وہاں سکینہ خالہ ملی۔ انہوں نے مجھے اپنے کوارٹر میں جگہ دی۔ وہی میری زندگی کا واحد سہارا بن گئی۔ پھر آپ کے بیٹے کی بات سامنے آئی۔ اس نے سیدھی نظر سے التمش کو دیکھا۔ مجھے کسی پر بھروسہ نہیں رہا تھا، اس لیے میں نے نکاح کی شرط رکھی۔ اگر میں ایسا نہ کرتی تو شاید کبھی بھی خود کو محفوظ محسوس نہ کر پاتی۔ کافی دیر تک التمش خاموش بیٹھا رہا، پھر اس نے آہستہ سے کہا، عنایت مجھے معاف کر دو۔ عنایت نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا۔ میں سمجھتا رہا کہ تم سکینہ خالہ کی کوئی رشتہ دار ہو۔ میں نے یہی سوچا کہ تمہارا تعلق بھی انہی جیسے متوسط طبقے سے ہوگا۔ وہ ہلکا سا مسکرایا، اگرچہ ایک بات شروع سے سمجھ نہیں آئی تھی۔ عنایت نے سوالیہ نظروں سے دیکھا، کون سی بات؟ یہ کہ اتنی خوبصورت لڑکی اس ماحول میں کیسے ہو سکتی ہے؟ عنایت بے اختیار حیران ہو کر اسے دیکھنے لگی۔ التمش ہنس دیا، میں نے ایسا کیا کہہ دیا جو تم اس طرح دیکھ رہی ہو؟ عنایت نے نظریں چرا لی، کچھ نہیں۔ التمش نے سنجیدگی سے کہا، آپ مجھ سے ناراض مت رہنا، مجھے اپنی غلط فہمی کا احساس ہو گیا ہے۔ پھر اس نے نرم لہجے میں مزید کہا، اب مجھے پورا یقین ہے کہ میرے بیٹے سے زیادہ اچھا خیال شاید کوئی نہیں رکھ سکتا۔ عنایت نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، کیونکہ میں پڑھی لکھی ہوں، اچھے خاندان سے ہوں، اس لیے نا۔ التمش نے سر ہلایا، بات صرف ڈگری کی نہیں، انسان کا پس منظر اس کی شخصیت پر اثر ضرور ڈالتا ہے۔ اچھی تربیت انسان کے رویوں میں نظر آتی ہے۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ہر غریب بوڑھا ہوتا ہے یا ہر امیر اچھا ہوتا ہے۔ اچھے اور برے لوگ ہر طبقے میں ہوتے ہیں، لیکن تمہارے انداز گفتگو اور ذمہ داری نبھانے سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ تم نے اچھی تربیت پائی ہے۔ عنایت نے پہلی مرتبہ محسوس کیا کہ اس کے لہجے میں پہلے جیسی سختی نہیں رہی۔ التمش نے اٹھتے ہوئے کہا، اور ایک بات۔ وہ خاموشی سے اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ 2 بچوں کو سنبھالنا آسان نہیں، خاص طور پر ایک نومولود اور ایک تقریباً 1 سال کے بچے کو۔ میں دن میں دفتر ہوتا ہوں، مگر رات کو بھی میں تمہاری مدد کیا کروں گا۔ عنایت نے اسے اتنا کہا، شکریہ۔ التمش ہلکا سا مسکرائے، یہ شکریہ کی بات نہیں، فیروز میرا بیٹا اور ولی بھی اب میرے سامنے بڑا ہو رہا ہے۔
اتنا کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلا گیا۔ عنایا کافی دیر تک وہیں بیٹھی رہی۔ آج پہلی مرتبہ اسے محسوس ہوا کہ التمش کے اندر صرف ایک سخت مزاج باپ ہی نہیں بلکہ ایک ذمہ دار انسان بھی چھپا ہوا ہے۔ اس رات کے بعد ان کی روزمرہ زندگی میں ایک چھوٹی سی تبدیلی آ گئی۔ دن کے وقت عنایا دونوں بچوں کی دیکھ بھال کرتی، رات ہوتے التمش بھی اس کی مدد کرنے آ جاتا۔ کبھی فیروز کو گود میں لے کر کمرے میں چہل قدمی کرتا، کبھی ولی کو اپنی باہوں میں اٹھا کر اس سے باتیں کرنے لگتا۔ ولی اب پہلے سے کافی بڑا ہو رہا تھا، وہ کارٹون دیکھ کر خوش ہو جاتا، چھوٹی چھوٹی باتیں سمجھنے لگا تھا۔ رفتہ رفتہ وہ التمش سے بھی مانوس ہونے لگا، کبھی خود چل کر اس کی گود میں آ بیٹھتا، کبھی اس کی انگلی پکڑ کر پورے کمرے میں گھومنے لگتا، اور ہر بار ولی کی معصوم مسکراہٹ دیکھ کر التمش کے چہرے پر بھی بے اختیار مسکراہٹ آ جاتی۔ دونوں کو بھی اس بات کا احساس نہیں تھا کہ دو معصوم بچوں کی پرورش کرتے کرتے ان کے درمیان اجنبیت کی دیوار بھی آہستہ آہستہ کم ہونے لگی تھی۔ 6 مہینے پلک جھپکتے گزر گئے، وقت کے ساتھ گھر کی فضا بھی بدلنے لگی تھی۔ فیروز اب 7 ماہ کا ہو چکا تھا، پہلے کی کمزور ہڈیاں بھرنے لگی تھی، اس کے گالوں پر ہلکی سی گولائی آ گئی تھی، وہ سہارا لے کر بیٹھنے لگا تھا، ہر نئی چیز کو حیرت سے دیکھتا، کبھی ہنستا، کبھی اپنے ننھے ہاتھ آگے بڑھا کر ہر چیز کو پکڑنے کی کوشش کرتا۔ دوسری طرف ولی بھی اب تقریباً 1.5 سال کا ہو چکا تھا، وہ پورے گھر میں چھوٹے چھوٹے قدموں سے چلتا پھرتا، کبھی گیند اٹھا لیتا، کبھی کھلونا گاڑی گھسیٹتا، کبھی فیروز کے پاس بیٹھ کر اس کے ہاتھ پکڑ لیتا، تو دونوں بچوں کی معصوم ہنسی پورے گھر میں گونجنے لگتی۔ اس دن دونوں بچوں کا معمول کا چیک اپ تھا۔ التمش اور عنایت دونوں انہیں لے کر ڈاکٹر منیب کے کلینک پہنچے۔ ڈاکٹر نے پہلے فیروز کو گود میں لیا، وزن کیا، قد ناپا، رپورٹ لکھی، پھر دوبارہ بچے کو غور سے دیکھا۔ اچانک ان کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ ماشاءاللہ، یہ تو وہ بچہ لگ ہی نہیں رہا جسے 6 ماہ پہلے میرے پاس لایا گیا تھا۔ التمش کے چہرے پر بے اختیار خوشی آ گئی۔ ڈاکٹر نے فیروز کے گال تھپتھپائے، وزن بھی بہت اچھا بڑھا ہے، صحت بھی بہترین ہے، اب کسی قسم کی پریشانی کی بات نہیں۔ پھر انہوں نے عنایت کی طرف دیکھ کر کہا، آپ نے اس بچے کا بہت اچھا خیال رکھا ہے۔ التمش نے بے اختیار عنایت کی طرف دیکھا، اس نے صرف ہلکی سی مسکراہٹ سے جواب دیا۔ کلینک سے نکلتے ہوئے التمش نے کہا، آج سیدھی گھر نہیں جائیں گے؟ عنایت نے حیرانی سے پوچھا، پھر کہا، آج خوشی کا دن ہے، بچوں کو پارک لے چلتے ہیں۔ کافی عرصے بعد چاروں ایک ساتھ پارک گئے۔ ولی جھولے دیکھ کر خوشی سے اچھلنے لگا۔ فیروز عنایت کی گود میں بیٹھا ہر وقت حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ہوا خوشگوار تھی، بچے کھیل رہے تھے، ہر طرف زندگی بکھری ہوئی تھی۔ اس دوران ایک فقیر ان کے قریب آیا، اس نے پہلے دونوں بچوں کو دیکھا، پھر التمش اور عنایت کو، مسکرا کر بولا، اللہ نے تجھے بیٹوں کی جوڑی دی ہے، اتنی پیاری بیوی دی ہے، اللہ تمہاری جوڑی سلامت رکھے۔ التمش نے جھٹ سے جیب سے 500 روپے کا نوٹ نکالا اور اس کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ اس کی نیت صرف اتنی تھی کہ فقیر زیادہ دیر نہ رکے، مگر فقیر تو اور بھی خوش ہو گیا۔ اللہ خوش رکھے، جوڑی سلامت رہے، دونوں بیٹے سلامت رہیں، اللہ کبھی جدائی نہ دے۔ وہ مسلسل دعائیں دیتا وہ آگے بڑھ گیا۔ عنایت نے شرمندگی سے نظریں جھکا لی، التمش بھی خاموش ہو گیا، مگر فقیر کے آخری الفاظ دونوں کے دل میں کہیں رہ گئے، جوڑی سلامت رہے۔ رات کو کھانا کھانے کے بعد التمش حسب معمول فرش پر بیٹھا ولی کے ساتھ کارٹون دیکھ رہا تھا۔ ولی اس کی گود میں آ کر بیٹھ گیا، ٹی وی پر رنگ برنگے کردار دوڑ رہے تھے۔ التمش ہنستے ہوئے بولا، دیکھو بیٹا گاڑی۔ ولی نے خوشی سے اس کی طرف دیکھا، پھر اچانک معصوم آواز میں کہا، پاپا۔ التمش چونک گیا۔ ولی دوبارہ بولا، پاپا، پھر ایک بار اور، پاپا۔ اس کے ننھے چہرے پر خوشی تھی، جیسے اسے اپنی دنیا کا سب سے محفوظ انسان مل گیا ہو۔ التمش کے چہرے پر بے اختیار مسکراہٹ آ گئی، اس نے ولی کو سینے سے لگا لیا۔ ہاں بیٹا، یہ دیکھو، ادھر دیکھو۔ عنایت دور کھڑی یہ منظر دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھیں اچانک بھر آئیں، اس نے خاموشی سے رخ موڑا تاکہ کوئی اس کے آنسو نہ دیکھ سکے۔ رات کو جب دونوں بچے سو گئے تو وہ کھڑکی کے پاس جا کھڑی ہوئی۔ چاندنی آہستہ آہستہ کمرے میں اتر رہی تھی، اس کی آنکھوں سے خاموشی سے آنسو بہنے لگے۔ پیچھے سے آہٹ ہوئی، التمش اس کے قریب آ کر رک گیا۔ کیا ہوا؟ عنایت نے جلدی سے آنسو پوچھنے کی کوشش کی۔ کچھ نہیں۔ عنایت مجھے دیکھو۔ وہ آہستہ سے اس کی طرف مڑی۔ رو کیوں رہی ہو؟ اس نے بامشکل اپنی آواز سنبھالی۔ ولی آپ کو کب سے پاپا کہنے لگا؟ التمش نے سوچتے ہوئے جواب دیا، شاید 1-2 ہفتے ہو گئے ہیں۔ تم نے آج محسوس کیا؟ عنایت کی آواز بھر آ گئی، یہ غلط ہے۔ التمش حیران رہ گیا، غلط؟ ہاں، آپ اس کے باپ نہیں ہیں۔ وہ چند لمحے خاموش رہی، پھر دھیرے سے بولی،
कल को मैं यहाँ से चली जाऊंगी। ये अल्फाज सुनकर अल्तमश का दिल जैसे एक लम्हे के लिए रुक गया। अनाया बोलती गई, वली अभी छोटा है, इसे फर्क नहीं मालूम, मगर जब बड़ा होगा और मुझसे पूछेगा कि मेरा पापा कहाँ है, तब मैं इसे क्या जवाब दूंगी। इसकी आवाज टूट गई। आप इसके साथ इतना वक्त ना गुजारा करें, वो आपसे जुड़ता जा रहा है। अल्तमश खामोश खड़ा रहा। इसने कभी इस जाविये से सोचा ही नहीं था। इसकी निगाह सोए हुए वली पर गई, फिर फिरोज पर, फिर दोबारा अनाया पर। अचानक इसके एक कदम आगे बढ़ाया। बगैर कुछ सोचे इसने अनाया को अपनी बाहों में ले लिया। अनाया हैरत से साकित रह गई। चंद लम्हों तक दोनों में कोई कुछ न बोल सका। फिर अल्तमश ने आहिस्ता से कहा, अगर मैं कहूँ मत जाओ। अनाया ने आहिस्ता से सर उठाया। इसकी आंखों में हैरत थी। क्या? अल्तमश की आवाज पहले से कई ज्यादा नरम थी। रुक जाओ। मैं समझी नहीं। मैं ये कहना चाहता हूँ कि रुक जाओ, हमेशा के लिए। अनाया खामोशी से इसे देखती रही। अल्तमश ने पहली मर्तबा अपने दिल की बात कही। वली मुझे पापा कहते हैं, कल को फिरोज भी तुम्हें मम्मा कहेगा। इसने गहरी सांस ली। हमने रिश्ता मजबूरी में जोड़ा था, मगर क्या ऐसे अपनी मर्जी से निभा नहीं सकते? अनाया की आंखें मुसलसल इसके चेहरे पर जमी थी। अल्तमश ने धीरे से कहा, मैं सिर्फ बच्चों की बात नहीं कर रहा। चल में खामोश रहकर इसने मुस्कुराकर एतराफ किया, यूं समझ लो इसमें मेरे दिल की बात भी शामिल है। अनाया के लबों पर पहली बार एक हल्की सी मुस्कुराहट आई। इसने शरारत से पूछा, यानी ये फैसला दो बच्चों के लिए नहीं? अल्तमश खामोशी से इसे देखता रहा। अनाया ने मुस्कुराते हुए अपनी बात मुकम्मल की, यानी 3 बच्चों की बात है। एक लम्हे के लिए अल्तमश को समझ न सका, फिर इसे एहसास हुआ कि अनाया तीसरा बच्चा इससे कह रही है। वो बेख्तियार हंस पड़ा। कई महीनों बाद इसकी हंसी इतनी बेसाख्ता थी। हाँ, यही समझ लो। अनाया भी मुस्कुरा दी। खिड़की से आती चांदनी में पहली बार दोनों के दरमियान एक मुआहदा नहीं, बल्कि एक नए रिश्ते की इब्तिदा महसूस हो रही थी। शायद बाज़ औक़ात मोहब्बत किसी वादे से नहीं, 2 मासूम बच्चों की मुस्कुराहट से जन्म लेती है। कभी कभी जिंदगी इंसान को ऐसे मोड़ पर ला खड़ा करती है जहां 2 टूटे हुए रास्ते मिलकर एक नई मंजिल बना लेते हैं। अनाया ने अपना शरीके हाथ खो दिया था। अल्तमश भी अपनी जिंदगी के सबसे बड़ी महरूमी से गुजर चुका था। दोनों के पास एक एक बेटा था। दोनों ने तन्हाई देखी थी। दोनों ने बेबसी महसूस की थी। दोनों ने रातों को जागकर अपने बच्चों को सीने से लगाकर रोते हुए सुबह का इंतजार किया था। शायद इसलिए वो एक दूसरे का दर्द बगैर लफ्जों के समझने लगे थे। इस रात के बाद जब दोनों ने अपने दिल की बात एक दूसरे से कही थी, इनके दरमियान मौजूद आखिरी फासले भी खत्म होने लगे थे। अब इनका ताल्लुक सिर्फ एक मुआहदे का नहीं रहा था, वो वाकई एक खानदान बन चुके थे। अल्तमश ने कभी वली और फिरोज में फर्क नहीं किया। अगर फिरोज इसका बेटा था तो वली भी इसके दिल का इतना ही करीब था। वो दोनों को एक साथ स्कूल छोड़ने जाता, एक साथ पार्क ले जाता, एक साथ कहानियां सुनाता। अगर एक के लिए खिलौना आता तो दूसरे के लिए भी वैसा जरूर आता। दूसरी तरफ अनाया ने भी कभी ये महसूस नहीं होने दिया कि फिरोज इसकी कोख से पैदा नहीं हुआ। बुखार होता तो पूरी रात जागती, होमवर्क करवाती तो दोनों को साथ बिठाती, कपड़े खरीदती तो दोनों के एक जैसे पसंद करती। दोनों बच्चों के लिए इसकी ममता में कोई फर्क नहीं था। दोनों इसके बेटे थे। यूं रफ्ता रफ्ता वो घर वाकई खुशहाल खानदान की तस्वीर बन गया। इसी खुशी की खबर सबसे पहले सकीना खाला को दी गई। वो जब मेंशन पहुंची तो अनाया ने इन्हें गले लगा लिया। अल्तमश ने मुस्कुराते हुए कहा, खाला अब ये कहीं नहीं जाएगी। हमने फैसला कर लिया कि अब हमेशा हम साथ रहेंगे। सकीना खाला की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। इन्होंने दोनों के सर पर हाथ रखा। अल्लाह तुम दोनों को हमेशा खुश रखे। मैंने पहली रात दुआ की थी कि तुम दोनों की किस्मत संवर जाए। आज लगता है मेरी दुआ कबूल हो गई है। चंद ही हफ्तों बाद हज का मौसम आ गया। अल्तमश अपना वादा नहीं भूला था। इसने तमाम इंतजामात खुद किए, पासपोर्ट, टिकट, रिहाइश, हर चीज। जब सकीना खाला रवानगी के लिए आई तो इनकी आंखों में बार बार आंसू आ जाते। वो कहती रही, बेटा मैंने तो सिर्फ इंसानियत का फर्ज अदा किया था। अल्तमश ने एहतराम से जवाब दिया, और मैं सिर्फ अपना वादा पूरा कर रहा हूँ। अनाया ने इनके हाथ चूम लिया। आप ना मिलते तो शायद हम कभी ना मिल पाते। सकीना खाला हज पर रवाना हो गई। इनके जाने के बाद चंद माह बाद एक और खुशखबरी ने पूरे घर को खुशियों से भर दिया। अनाया ने एक शाम हल्की सी मुस्कुराहट के साथ अल्तमश को बताया, लगता है हमारे घर एक और मेहमान आने वाले हैं। अल्तमश चंद लम्हे से देखता रहा, फिर बेख्तियार हंस पड़ा। इसने खुशी से अनाया का हाथ थाम लिया। ये मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत खबर है। वली और फिरोज को जब बताया गया कि इनके घर एक नन्हा मेहमान आने वाला है तो दोनों हर रोज अनाया के पास आकर इसके पेट से बातें करते। वली कहता, जल्दी आना, मैं तुम्हारे साथ खेलूंगा। फिरोज फौरन कहता, नहीं, पहले मेरे साथ। अनाया और अल्तमश दोनों इनकी
باتیں سن کر مسکرا دیتے، پھر وہ دن بھی آ گیا جس کا سب انتظار کر رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں خوبصورت سی بیٹی عطا فرمائی۔ التمش نے اذان دی۔ عنایا نے اپنی بیٹی کو پہلی بار سینے سے لگایا۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور ایک ہی نام ان کے دل میں آیا، فاطمہ۔ اس ننھی سی بچی کے آنے سے گھر کی رونق ہی بدل گئی۔ ولی ہر وقت اپنی چھوٹی بہن کے ارد گرد گھومتا رہتا۔ فیروز اس کے لیے کھلونے سنبھال کر رکھتا۔ اگر کوئی فاطمہ کو گود میں لیتا تو دونوں بھائی فوراً اس کے پاس آ کھڑے ہوتے۔ آہستہ یہ ہماری بہن ہے۔ التمش اور عنایا ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرا دیتے۔ وقت پڑ لگا کر اڑتا رہا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ان کی شادی کو 5 سال گزر گئے۔ ولی تقریباً 6 سال کا ہو چکا تھا۔ فیروز 5 سال کا تھا اور ننھی فاطمہ 2 سال کی شرارتی گڑیا بن چکی تھی۔ گھر میں ہر وقت ہنستی گونجتی رہتی۔ کبھی سب مل کر پارک جاتے، کبھی لمبی ڈرائیو پر نکل جاتے، کبھی کسی ریسٹورینٹ میں بچوں کی فرمائش پوری کی جاتی، کبھی گھر کے لان میں کرکٹ کا میچ لگ جاتا جہاں ولی اور فیروز ایک ٹیم بناتے اور التمش جان بوجھ کر ہار جاتا تاکہ دونوں خوش ہو جائیں، اور فاطمہ ہر بار تالیاں بجا کر اعلان کرتی، میرے بھائی جیت گئے۔ ان سب خوشیوں کے درمیان ایک رشتہ ایسا تھا جو وقت کے ساتھ کم ہونے کے بجائے مزید مضبوط ہوتا چلا گیا۔ التمش اور عنایا کی محبت، وہ محبت جو کسی پہلی نظر کی دیوانگی سے نہیں بلکہ اعتماد، احترام، قربانی، ذمہ داری اور ایک دوسرے کے درد کو سمجھنے سے پیدا ہوئی تھی۔ انہوں نے ایک دوسرے کا ٹوٹا ہوا وجود سنبھالا، ایک دوسرے کے بچوں کو اپنا لیا اور پھر مل کر ایسا گھر بنایا جہاں کسی کو یہ احساس نہیں رہتا تھا کہ کون کس کی اولاد ہے۔ وہ صرف ایک خاندان تھے، ایک ایسا خاندان جسے خون کے رشتوں سے زیادہ محبت نے جوڑا تھا۔